अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें कि अमीनुल कादरी झूठों का चैंपियन किस तरह चीख चीख कर झूठ बोल रहा है और लोगों के ईमान को तबाह कर रहा है। आप ये वीडियो देख लें। हज़रत महबूब इलाही ने एक बार हज़रत अमीर खुसरो किसी काम से भेजा, और भी बुजुर्गों से वाक़या मंसूब है, लेकिन हज़रत अमीर खुसरो को काम से भेजा, वो आए देर से आए। खुसरो इतनी देर क्यों हुई? हुज़ूर एक जनाजा जा रहा था और जनाजे के आगे आगे ऐलान हो रहा था कि जो इसको कंधा देगा वो जन्नती। तो काफिर कहा मैं तो मुंह छुपा करके बैठ गया कि जब तक वो जनाजा नहीं गया मैं निकला नहीं। कहा क्यों? कंधा दे देते जन्नत मिलती। कहा उससे जन्नत लेना था तो आपका दामन क्यों पकड़ा था? खुसरो बनो खुसरो। जब हज़रत खुसरो का विसाल हुआ अमीर खुसरो का, तो दिल्ली के चंद उलमा आए, कहा चलो खुसरो का इंतकाल हो गया, चल के उसकी मैयत में शरीक होते हैं और जनाजे में शिरकत करते हैं। हज़रत अमीर खुसरो का जनाजा रखा हुआ था, चेहरे पे चादर पड़ी हुई थी। उलमा ने हाथ उठा दिए, कुछ उनमें से कुछ उलमाए ज़वाहिर थे, निस्बतों पर शायद इतना यकीन न था। ए अल्लाह खुसरो की मगफिरत कर दे। खुसरो उठ करके बैठ गए, खबरदार मेरे लिए मगफिरत की दुआ मत करना, इसलिए कि तुम्हारी दुआ से अगर जन्नत चाहिए तो निजामुद्दीन का दामन मैंने क्यों पकड़ा था? दोस्तों वीडियो आपने देखी है। हलवा खोरों का ये मौलवी इस तरह रेंगता है जिस तरह के भैंस का बच्चा कट्टा रेंगता है। हालांकि आराम से बात भी की जा सकती है, लेकिन ये चीख चीख कर कहानी शरीफ बयान कर रहा होता है। शायद इसको मालूम नहीं है कि आहिस्ता भी बात की जा सकती है। इसके मुंह से रालें टपक रही होती हैं, ऐसे लगता है कि अभी 2 मिनट के अंदर इसकी जान निकल जाएगी और इसके गुर्दे बाहर निकल कर सलाम करने लगेंगे। वीडियो के अंदर एक बाबे की बात कर रहा है कि जब बाबा जी फौत हुए तो जनाजे वाली चारपाई पर बैठ गए कि मेरे लिए मगफरत की दुआ ना करना, मैंने अपने पीर का पल्ला इसलिए नहीं थामा था कि मेरे पल्ले कोई गुनाह रह जाए, मेरे तमाम गुनाह माफ कर दिए गए हैं। यानी कि इस तकरीर के अंदर झूठों का चैंपियन अमीनुल कादरी ये बात बयान कर रहा है कि बस पीरों का पल्ला थाम लो, तुम्हें कोई और काम करने की जरूरत नहीं, तुम्हारे तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे। तो तुम्हारे पीरों का मकाम सहाबा से बढ़ गया है। यहाँ पर तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जैसा सहाबी कहता है कि अगर अल्लाह ने मेरे गुनाह माफ न किए तो बर्बादी है मेरे लिए और मेरी माँ के लिए। और सहाबा इकराम के बारे में आता है कि वो फरमाते थे कि मैं घास का तिनका होता, अल्लाह ताला मुझसे हिसाबो किताब ना फरमाता। हजरत अबू बकर सिद्दीक दुआ कराया करते थे, दुआ करो अल्लाह मुझसे हिसाब ना पूछे। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बेटे से कहते थे, बेटा अपने बाप के लिए रहमत की दुआ करना, मैं दरगुजर वाला हूं, मैं हिसाब वाला कोई नहीं। सहाबा इकराम के पास तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसा पीर था, लेकिन फिर भी वो डर रहे थे और परेशान थे कि पता नहीं हमारे गुनाह माफ होंगे या नहीं होंगे। लेकिन ये पीर तो नबियों से भी बढ़ गए, जिनका मुरीद बनने से तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। आप इस झूठों के चैंपियन अमीनुल कादरी की ये वीडियो देखें, किस तरह अपने मुरीदों को टोपी करा रहा है। हजरत बंदा नवाज के सुदरास फरमाते हैं कि हमारे पीरो मुर्शिद का मुरीद नसीरुद्दीन चिराग दहलवी का मुरीद कब्र में गया, आजाद ख्याल था, आजाद तबा था, आजाद तबीयत था, लेकिन पीरो मुर्शिद की टोपी उसके सर पे थी। अजाब के फरिश्ते आए तो उस वक्त तो फरिश्तों ने कहा जिसके सर पे हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन की टोपी हो उसे अजाब कैसे दें? नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की टोपी जो पहन के आया हो तबर्रुक है, उसको अजाब कैसे दे? पहली बात तो यह है कि ये कब्र की कार्रवाई इन्हें बताता कौन है। ये सवाल सोच सोच कर मेरा दिमाग खराब हो चुका है। किसी हलवा खोर ने आज तक मुझे इस बात का जवाब नहीं दिया कि कब्र की कार्रवाई इन तक कैसे पहुंचती है, कौन सा कैमरा इन्होंने लगाया हुआ होता है या कौन सा सेटअप इन्होंने कब्र के अंदर किया हुआ होता है। दूसरी बात यह है कि हलवा खोरों का काम ही टोपियां कराना है, यहां पर भी ये टोपी करा रहा है। और दूसरी बात है कि टोपी का वाकया ही बयान किया जा रहा है कि पीर साहब की टोपी पहनकर कब्र में चले गए, मुरीद का अजाब टल गया। हर वक्त ये टोपियां ही कराते रहते हैं, कभी कुरान और हदीस भी बयान कर लिया करो। अगर टोपी पहनने से अजाब टल सकता है तो अब्दुल्ला इब्ने उबई मुनाफिक था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि उन्होंने उसका जनाजा पढ़ा दिया या फिर पढ़ाने की तैयारी की और उसके मुंह में लुआब दहन भी डाला और उसके अलावा अपना जुब्बा यानी चादर भी उस
پر ڈالی، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرا نبی اگر تم 70 بار بھی اس کے لیے دعائے مغفرت کرو تو میں اسے معاف نہیں کروں گا۔ جب نبی کے جبے سے اس کے گناہ معاف نہیں ہوئے اور وہ جہنم واصل ہو گیا تو تمہارے پیر صاحب کی ٹوپی سے کس طرح گناہ معاف ہوں گے اور عذاب ٹل جائے گا؟ کچھ شرم ہونی چاہیے، کچھ حیا ہونی چاہیے۔ اگر تم نے اپنے گناہ معاف کروانے ہیں تو سب سے پہلے توحید کی طرف آنا پڑے گا، توحید کو ماننا پڑے گا، شرک کو چھوڑنا پڑے گا، اس کے بعد گناہوں کی معافی مانگو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے گناہ معاف کرے گا۔ یہ پیر تمہارے گناہ معاف نہیں کروا سکتے۔ مرشد عطار باپا جانی الیاس قادری صاحب کی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ کو خاص نصیحت سمجھیں، وصیت سمجھیں، یہ گھیرے سے باندھ لینا ہے کہ سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات پر اپنی عقل کے گھوڑے نہیں دوڑانے، اور اگر کوئی گھوڑے دوڑانے والا ملے اس کے پیچھے جانا نہیں ہے۔ بڑے کتنا ہی بڑا نام اعلیٰ حضرت زندہ باد، ان سے کوئی بڑا ہوگا تو دیکھیں گے، ہو تو ہمیں پہچان نہیں، اس لیے ہم نے اعلیٰ حضرت ہماری سمجھ میں آ گئے، ورنہ یہ کہ آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ اعلیٰ حضرت کے فقہی مسائل ہوں، اعتقادیات ہوں، جو بھی ہو، بس اعلیٰ حضرت کی تحقیقات ہمارے لیے حرف آخر ہے۔ میں اور جتنے بھی میرے ذریعے غوث پاک کے مرید ہیں، خصوصاً ان کے لیے یہ کہ وہ اعلیٰ حضرت پر آنکھیں بند رکھیں۔ یا میں سہارا لیے چلوں امام محمد رضا بریلوی ہمارے امام ہیں، اور ہمارے پیر بھی فرماتے ہیں نا کہ ہماری آنکھیں اعلیٰ حضرت پہ بند ہیں۔ میں تو آپ کو یہی مشورہ دوں گا، امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات، ان کے فتاوا پر آنکھیں بند رکھنا، ورنہ وہ ٹھوکر کھائیں گے کہ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ دوستو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی تحقیق کے بعد کسی تحقیق کی ضرورت نہیں تو آپ کے اعلیٰ حضرت سے کبھی کوئی گناہ نہیں ہو سکتا، کوئی غلطی نہیں ہو سکتی؟ اعلیٰ حضرت کوئی معصوم ہستی ہیں؟ غلطی تو انبیاء سے نہیں ہوتی، گناہ تو انبیاء سے نہیں ہوتا، انبیاء معصوم ہوتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت بھی تمہارے انسان تھے، ان سے بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے، تو اس طرح کیسے ممکن ہے کہ ان کی تحقیق پر اپنی آنکھیں بند کر لی جائیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہہ تو رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کی تحقیق پر ہماری آنکھیں بد ہیں، لیکن اس پر ان کا خود کا عمل نہیں ہے۔ فتاوی رضویہ احمد رضا خان بریلوی کا ہے، اس نے لکھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت 8 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول کو ہے۔ یہ جشن عید میلاد النبی 12 ربیع الاول کو مناتے ہیں، تو انہوں نے اعلیٰ حضرت کی تحقیق کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اعلیٰ حضرت کے بھی سگے نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی کو بھی ٹوپی کرا رہے ہیں۔ انہی بریلویوں کے 2 علماء یہی بات کر رہے ہیں، اعلیٰ حضرت کی تحقیق حرف آخر نہیں ہے۔ سرکار اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، لیکن ان کی ہر بات کو حرف آخر نہیں سمجھتے۔ حرف آخر صرف نبی کریم علیہ السلام کی ذات، کیونکہ انسان ہے نا، معصوم تو نہیں ہے نا۔ کہ چھوٹا منہ بڑی بات، اور فرمایا کہ امام اہل سنت کے ہزاروں تدخلات ہیں لیکن کوئی مجدد معصوم نہیں ہوتا، اور یہ بھی فرمایا کہ کسی مجدد نے یہ نہیں کہا کہ اب میں اجتہاد کا سلسلہ ختم کر کے دروازے کو تالا لگا کر جا رہا ہوں، بلکہ انہوں نے ہمارے لیے نئی جہتیں اور نئے راستے کھولے، اور ہم اگر ان سے بھی اختلاف کرتے ہیں تو ان کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اختلاف کرتے ہیں۔ کہ جس طرح انہوں نے دلائل کی روشنی میں اپنے اکابر سے اختلاف کیا، اسی طرح سے ہم بھی دلائل کی روشنی میں ان سے اختلاف کر سکتے ہیں۔ جس نے تولنا ہو تو جذباتیت سے نہ کھیلے، حساسیت سے نہ کھیلے، ترازو علم کا موجود ہے، دلائل کو دونوں پلڑوں میں رکھے، جس کے دلائل بھاری نکلے اس کو تسلیم کر لیا جائے۔ لیکن الیاس قادری کا شاید دماغ خراب ہو چکا ہے، کبھی کوئی بات کرتے ہیں، کبھی داتا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، اس طرح کے دم بتاتے رہتے ہیں، اور کبھی کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت پر ہماری تحقیق ختم ہو چکی ہے، اب نئی تحقیق کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور الیاس قادری مرشد عطار کے مرید جو ہیں وہ اتنے پکے ہیں، اس کے مرید کہتے ہیں کہ الیاس قادری کی تحقیق کے بعد ہمیں کسی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ ہمارے پیر بھی فرماتے ہیں نا کہ ہماری آنکھیں اعلیٰ حضرت پہ بند ہیں، اور نگران شورا فرماتے ہیں حاجی عمران اتاری دامہ ذلہ کہ ہماری آنکھیں امیر اہل سنت پہ بند ہیں۔ اچھا فرماتے ہیں میرے اعلیٰ حضرت پر میری آنکھیں بند ہیں۔ کیا فرمایا؟ میرے اعلیٰ حضرت پر میری آنکھیں، تو میرے مرشد پر میری آنکھیں بند ہیں، خلاص۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ الیاس قادری کون سا محقق اور مجدد ہے، یہ کتنا بڑا عالم ہے، یہ کتنا پڑھا لکھا ہے کہ اس نے اتنی بڑی تحقیق کی ہے۔ آپ الیاس قادری کی زبانی سن لیں کہ اس کی تعلیم کتنی ہے۔ درس نظامی میں نے درس نظامی نہیں کیا، ایک دن کا بھی کورس میں نے نہیں کیا، میرا بس وہ مطالعہ، علماء کی صحبت، بچپن سے شوق تھا مسائل کا، تو یوں تھوڑا یعنی کہ وہ 2-4 مسائل مجھے یاد ہو گئے۔
خود اندازہ لگا لیں جس کے پاس نہ کوئی دنیاوی تعلیم ہے نہ ہی دینی تعلیم ہے، درس نظامی کا 1 سال بھی اس نے مکمل نہیں کیا، عالم کا کورس بھی نہیں کیا، اور لوگ اس سے سوال و جواب کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ الیاس قادری کو مرشد عطار بپا جانی امیر اہل سنت حضرت مولانا علامہ محمد الیاس قادری رضوی چشتی جیسے القابات دیے ہوتے ہیں، جس طرح کہ یہ بہت بڑی علمی شخصیت ہے، حالانکہ علم کے ساتھ اس انسان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ خدا را اپنا ایمان بچائیں، ان کہانی بازوں سے اور ایمان کے ڈاکوؤں سے دور رہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔